ہائی سے ہو گئے کہ مجھ پر حملہ, ہمارے بہت نزدیک حملہ ہو گیا. میں نے خود اپنے آنکھوں سے دیکھے تو مجھے پتہ چلا کہ اب مجھے ٹارگٹ کرتے ہیں. ملٹنٹس تو وزیرستان میں تو نہیں تھے لیکن ہر جگہ پہ نہیں تھے, لیکن امریکہ نے جب ڈرون حملے شروع کر دیے تو اپنے لیے لاکھوں دشمن پیدا کر دیے. ملٹنٹس ختم نہیں کہ وہ زیادہ ہوتے ہیں. Malik Jalal is part of the Peace Committee of North Waziristan, a region of Pakistan that suffered more than 300 documented strikes in the US drone war. He says he's been targeted by drone strikes at least 4 times, which he escaped without injury. The thing is, Jalal says he's not a terrorist, and with the help of human rights organization Reprieve, he's come to Britain to ask the government's help to strip his name from the secret CIA kill list. You believe the US put you on a secret kill list and has been trying to assassinate you. Why do you think that? Dusra wajah ye ke wahan par main to aman committee ka member hu, main Waziristan mein aman qaim karna chahta hu. تو امریکوں کو ہمارے امن وہاں پر, امریکی یہ نہیں چاہتے کہ وزیرستان میں امن ہو. وہ ہمیشہ کے لیے وہ کوئی ایسا بہانہ بناتے ہیں جو ہم پر ڈرون حملے کرتے ہیں تو وہاں سے امن خراب ہو جاتے ہیں. اس کی مقصد یہ ہے, لیکن اس وجہ پر وہ ہم کو بھی ٹارگٹ کرتا ہے کیونکہ 2-3 اور بھی ملکان جو جرگے والے تھے اس کو ٹارگٹ کیا تو مجھے پتہ چلا کہ اب مجھے ٹارگٹ کرتے ہیں. You say you've been told that you're on the list. Who told you that, and what other evidence do you have that your name is on there? ہمارے پاس یہ ثبوت ہے کہ 4-5 دفعہ میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھے ہمارے پاس نزدیک حملے, جس جگہ میں جاتا تھا, جس گھر کو, وہاں پر حملہ ہو گیا. کچھ ایسے لوگ ہیں جو سیکیورٹی کی وجہ سے میں اس کے نام نہیں لیتے, لیکن انہوں نے امریکی سے کام کرتے ہیں, افغانی ہے. اس نے مجھے بتایا کہ آپ وزیرستان کو چھوڑ دیا, امریکہ آپ کو ضرور ٹارگیٹ کرتا ہے. Could you tell us about one of the times when you narrowly escaped being killed by a drone strike? ہم مداخل سے آ رہے تھے تو ہمارے ہم دو گاڑی تھے, بالکل نزدیک تھے, تقریباً یہ درخت جو ہے اتنا نزدیک تھے, ہمارے پیچھے جو گاڑی تھی اس پر حملہ ہو گیا. وہ ہمارے گاڑی کے جب اس پر اتنے سخت حملہ ہو گیا, اس پر میزائل فائر کر دیے کہ ہمارے گاڑی کے پیچھے والے شیشے ٹوٹ گئے. ہم آگے تھے, یہ ایک حملہ ہے. دوسرا جب میں اپنے گاؤں میں, ہمارا ایک دوست اس نے مجھے کو بلایا کہ آپ میرے ساتھ آج روٹی کھائیں گے. تو جب ہم وہاں جا رہا تھا تو اس نے فاصلے پر, جیسا کہ وہ سائڈ پہ اس گھر پہ, اس جب میں اسی جگہ پہ پہنچ گیا تو اس پر ڈرون حملہ ٹھیک ہو گیا. میں اسے گھر پہ نہیں پہنچا کیونکہ اس پر حملہ ہو گیا, اس میں ایک بندہ مر گیا. تو دو حملے میرلی میں, ایسے حملے میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھے. Pakistan is not a declared war zone, and the US has never acknowledged the existence of a kill list, but leaks by Edward Snowden revealed the kill or capture list in 2013. According to Reprieve, Western intelligence believes the North Waziristan Peace Committee allows the Taliban a safe haven. Jalal says they just want peace for the region. After a drone strike in 2011, it's been reported that you and several others said you were going to wage a jihad against the drones. Is that true? نہیں, یہ ایسا نہیں تھا. میں ان لوگوں کا وہاں پر جو جرگے پر حملہ ہو گیا تو سارے گاؤں والے, سارے وزیرستان والے جمع ہو گئے. اس نے کہہ دیا کہ ہم افغانستان جاتے ہیں, وہاں پر امریکوں سے بدلہ لیتے ہیں. تو میں نے اس کو, کیونکہ بحیثیت میں اس کے ایک ممبر ہو, میں اس کا مشر ہو, وہ ہمارے بات مانتے ہیں, اس کے غصے کو ٹھنڈا کرنے کے لیے میں نے یہ کر دیا کہ بس ہم بدلہ لے لیں گے. لیکن اس کے غصے ٹھنڈے, کیونکہ اس سے امن خراب ہو جاتا تھا, فوراً وہ وزیرستان میں جنگ چھڑ جاتی. Do you think the United States has succeeded in its mission to wipe out militants in North Waziristan? Militants to وزیرستان میں تو نہیں تھے, لیکن ہر جگہ پہ نہیں تھے. لیکن امریکہ نے جب ڈرون حملے شروع کر دیے تو اپنے لیے لاکھوں دشمن پیدا کر دیے. ملٹن ختم نہیں کہ وہ زیادہ ہوتے ہیں. Can you explain to us the legal action that you're hoping to pursue in the US? امریکہ سے ہم تو یہی مانگ رہے ہیں کہ خدا کے واسطے باقی ظلم بند کرو, یہ دہشت گردی بند کرو, وزیرستان پر حملے بند کرو, اور ہمارے نام جو آپ نے لسٹ میں لکھا ہے وہ لے کر نکال دو. Jalal doubts that he can travel safely to the US,
but he hopes that by exploring legal avenues and engaging the UK government, he'll be able to escape drone strikes in North Waziristan for good.